जहरा की दुआ सबके लिए है, ये फर्शे अज़ा सबके लिए है, जहरा की दुआ सबके लिए है। लबैक हुसैन लबैक, हुसैन लबैक, हुसैन लबैक। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين واللعنة الدائمة على قدائهم أجمعين ما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الحميد وفرقانه المجيد قوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم وَمَنْ يُعَزِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. تمام تعریفیں شہیدوں کے پروردگار کے لیے اور تمام حد گئے درود و سلام شہیدوں کے سید و سردار آپ کے آبا و اجداد اور آپ کی اولاد طیبین و طاہرین کے لیے. الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بالقرآن العظیم وجعلنا وجعلنا من المتمسکین بولایت علی ابن ابی طالب علیہ السلام. عظم اللہ اجورنا و اجورکم بمصابنا بالحسین و بمصابنا بعلی ابن الحسین و جعلنا و ایاکم انشاءاللہ من الطالبین بصعرهم اولیهم الامام المهدی من آل محمد علیهم السلام. اما بعد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ تمام خواہران کی خدمت میں تعزیت پیش کرتا ہوں، تسلیت عرض کرتا ہوں. 25 محرم کی مناسبت کے ساتھ شہادت امام سید سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے سے خدا ہمارے اور آپ کے اجر کو بڑھائے. مصائب امام سجاد علیہ السلام میں خدا ہمیں اور آپ کو امام علیہ السلام کے خون کے طلبگاروں میں قرار دے، اس ایمان کے ساتھ جو مہدی آل محمد قرار پاتے. اما بعد، آپ کی خدمت میں مختلف عناوین کے تحت مختلف علماء کرام نے اپنی معروضات کو پیش کیا ہے، اور ایک ذمہ داری مجھ جیسے طالب علم کے کاندھوں پر، جس کو عزاداری کے حوالے سے، مجالس کے حوالے سے، برکات عزاداری و مجالس اور آثار عزاداری و مجالس. اولاً عزاداری سرکار سید الشہداء
یہ عزاداری کا لفظ اصلاً یہ لفظ تعزیت سے ماخوذ ہے. تعزیت یعنی کہ سوگ, عزادار یعنی کہ تعزیت پیش کرنے والا. تعزیت پیش کرے الفاظ میں تب بھی عزادار ہے, تعزیت پیش کرے اپنے گریہ اور بکا کے ذریعے تب بھی عزادار ہے, تعزیت پیش کرے اظہار رنج و ملال میں ماتم کرتے ہوئے تب بھی عزادار ہے. عزاداری کی برکتیں کیا ہیں, عزاداری کے آثار کیا ہیں, اس کو ہم تلاش کرتے ہیں. پہلے قرآن مجید فرقان حمید سے بہت مشہور و معروف آیت کا ہم نے انتخاب کیا آپ کی خدمت کے لیے, اور بہرحال آپ نے سماعت اس سے پہلے بھی اسے کیا ہوگا. یہ تو فرش ادا کی برکت ہے کہ بہت سے مسائل تو انسان کو پڑھے بغیر بھی یاد ہو جاتے ہیں. وَمَنْ يُعَزِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. پورے قرآن مجید میں چار مقامات پر پروردگار عالم نے لفظ شعائر کو استعمال کیا. دو مقامات ایسے کہ جہاں پہ استعمال کیا شکل نسب میں, نسب کا مطلب ہے زبر کے ساتھ پڑھنا. دو مقامات پہ استعمال کیا لفظ کسرہ کے ساتھ یعنی کہ زیر کے ساتھ. وَمَنْ يُعَزِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ, پوری آیت کی وضاحت کیجئے گا تو ایک الگ سے لیکچر چاہیے. من کیا ہے, یعظم کیا ہے, شعائر کیا ہے, اللہ کی اضافت کس معنی میں ہے, یہ پورا جملہ اگر شرط تو جزا کہاں پر ہے, اور جزا فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ, یہ جزا کے بعد کا جملہ ہے, یہ خود جزا ہے. یہ پوری ابحاث ہم کھول سکتے ہیں اور بیان کر سکتے ہیں اگر صرف آیت پر بحث کرنا ہو. آیت کو چھوڑتے ہوئے لفظ شعائر چونکہ عزاداری کا عنوان ہے, دو مقامات سورہ حج کے اندر ہی, ایک آیت نمبر 34 اور ایک آیت نمبر 36. سورہ حج کے اندر ہی یہ آیتیں موجود ہیں, اور اب تو تلاش کرنا مشکل نہیں ہے, اب تو بہت آسان ہے آیتوں کو نکالنا قرآن مجید سے. تو آئیے غور کر دیں, شعائر اللہ کا ترجمہ کیا ہوگا؟ شعائر جمع ہے شعیرتن کی, شین عین یہ رے گولتے, شعیرتن بر وزن فعیلتن. شعیرتن ایک علامت, جمع کیجئے شعائر ایک سے زیادہ علامت. عام طور پر عربی زبان میں تین یا تین سے زیادہ کے لیے صیغے جمع استعمال کیے جاتے ہیں. اس کی بھی مزید ڈیٹیل چھوڑتے ہوئے کہ عربی ادب کے اعتبار سے جمع کی بھی اقسام ہیں, فی الحال آسان بات کرتے ہیں. شعائر جمع شعیرتن کی علامت, نسبت دی اللہ کی طرف, اللہ کی علامتیں, جو اللہ کی علامتوں کی تعظیم کرے. فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ, اللہ کی علامتوں کی تعظیم کرنا دلوں کا تقوی ہے, دلوں کے تقوی میں سے ہے. مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ, اللہ کی علامتیں کیا ہوتی ہیں؟ ایک عام انسان کی علامتیں, عام انسان کی علامتیں انسان کی شخصیت کے اعتبار سے ہوتی. آپ کی علامت اونچی آواز سے بات کرتے ہیں, آپ کی علامت کہ آپ بہت تیز تیز چلتے, آپ کی علامت کہ آپ کا قد بہت اونچا ہے,
آپ کی علامت کہ آپ کو یہ پسند کھانے میں یہ پینے میں، آپ کی علامت یہ کہ آپ کا لباس، آپ کی علامت کہ آپ کے لیے خوشبو کا انتخاب، یہ علامت انسان کی ایک مثالیں. خدا کی علامات کیا ہوں گی؟ نہ وہ کچھ کھاتا ہے، نہ کچھ پیتا ہے، نہ لباس، نہ خوشبو کا استعمال، نہ اس کے قد کا مسئلہ، نہ اس کے چلنے کی پہچان کا مسئلہ. اس کی علامتیں کیا؟ تو اس میں علامتوں میں ہم تلاش کرتے کہ علامتیں کیا ہیں تو شاید ہم نہیں پہنچ پاتے، مشکل تھا ہمارے لیے پہنچنا. اس لیے پروردگار عالم نے لفظ شاعر کو ایک سے زیادہ مقامات پہ استعمال کیا تاکہ سمجھائے انسان کو. سورہ مبارکہ البقرہ میں غالباً آیت نمبر 158، ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ. ہم نہیں سمجھ پا رہے تھے کہ اللہ کی نشانی کیا ہوتی ہے، اللہ کی علامت کیا ہوتی ہے. علامت تو اس کی جس کے نقش قدم مل سکتے ہو، اللہ کے تو نقش قدم نہیں ہو سکتے. تلاش کیا تو قرآن نے سمجھا کہ ان الصفا والمروۃ، صفا کیا ہے اور مروہ کیا ہے، دو مقدس پہاڑیاں ہیں مکہ المکرمہ کے اندر، مسجد حرام کے باہر. ان دو کے درمیان حج کرنے والے کے لیے، عمرہ کرنے والے کے لیے چلنا عبادت قرار پایا ہے، واجبات عمرہ واجبات حج کے اعتبار سے. یہ دو پہاڑیاں اللہ کی علامت. خوب، کیا اللہ یہاں پر آیا ہے؟ لفظ آیا اور آنا اور جانا اللہ کے ساتھ منسوب نہیں ہو سکتے کہ نہیں؟ جیسے بیت اللہ اللہ کا گھر، کہ اللہ وہاں پر رہتا ہے؟ جی نہیں. جو بیت کے اندر محدود ہو جائے وہ خدا نہیں ہے. پھر نسبت، اس گھر کو نسبت ہو خدا کی طرف، وہ بیت اللہ ہے. جن دو پہاڑیوں کو نسبت ہو اللہ کی طرف، وہ صفا اور مروہ ہے. اب اس کی اپنی تاریخ الگ سے، وہ الگ موضوع. فی الحال تو ایک آسان لفظوں کے ساتھ بات مکمل کر، صفا اور مروہ دو پہاڑیاں مراد ہیں یا اس کے پیچھے کوئی اور مفہوم بھی ہے؟ صفا مرکز امید رحمت الہی، مروہ مرکز خوف از عذاب الہی، اور یہ دو پہاڑیاں اصلاً انسان کی ذمہ داری سمجھاتی ہیں کہ ہر حج کرنے والا، عمرہ کرنے والا، خدا کے گھر مہمان بننے والا دو باتیں یاد رکھے، امید سے خوف کی طرف اور خوف سے امید کی طرف. اس کے درمیان 7 دن 7 چکر، اس 7 کا مطلب 7 دنوں کے لیے، دنوں سے مل کر ہفتے بنے، اس سے مہینے بنے، اس سے سال بنے، زندگی بن گئی. خدا کے ہر مہمان کے لیے، خدا کے گھر کے ہر زائر کے لیے دو باتیں خاص ہیں، ایک خوف خدا، ایک امید خدا. امید بھی خدا سے اور خوف بھی خدا سے. صفا والمروہ من شعائر اللہ، ایک مادی اعتبار سے یہ دو پہاڑیاں ہیں. فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما، جو شخص بھی حج کرے یا عمرہ کرے اس پر کوئی حرج نہیں ہے، کوئی قباحت نہیں ہے کہ وہ ان دونوں کے درمیان چکر لگائے. یہ تو بات ہو گئی نشانیوں میں. ایک دو نام آ گئے، سورہ حج کی آیت نمبر
36 آیت نمبر 36 میں ایک نام اور لیا گیا, والبدنا جعلناها لکم شعائر اللہ. اور دیکھو ہم نے اس حیوان کو جو قربان کیا جاتا ہے, والبدنا صحت مند حیوان, اچھا سا ایک کوئی حیوان, والبدنا اونٹ خاص طور سے, جعلناها لکم من شعائر اللہ, ہم نے تمہارے لیے اسے قرار دیا اللہ کی نشانیوں میں سے. تو تین باتیں جمع ہو گئی, ایک صفا, ایک مروہ اور ایک البدن, یعنی کہ اونٹ جو قربان کیا جاتا ہو. اب تک تین مقامات سے ہم نے لفظ شاعر کو استعمال کیا, چوتھا مقام سورہ المائدہ آیت نمبر 2, یا ایہا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ, اے مومنو اللہ کے شعائر کو ہلکا مت سمجھو, حلال مت سمجھو, ان کی حرمت کو, ان کی عزت کو. لا تحلوا شعائر اللہ, اب یہ تمام الفاظ جمع ہو گئے ہمارے پاس کہ پورے قرآن مجید میں چار مقامات پر شعائر کے لفظ کو استعمال کیا, تو یہ چار مقامات کچھ پیغام دے رہے تھے. اب یہ بحث کو یوں آگے بڑھاتے ہیں کہ کیا اس سے مراد صرف حج ہے, صرف عمرہ ہے, صرف مکہ ہے, مدینہ ہے, یا قربانی کے حیوان ہیں, یعنی ہر وہ چیز, حتیٰ کہ دیوبند کے علماء نے بھی اور اہل حدیث کے علماء نے بھی بہت ساری باتوں کو شعائر اللہ میں شمار کیا, جن میں اذان, اقامت, مسجد, نماز, قرآن, روزے, زکوٰۃ کا ادا کرنا, ہر وہ عمل اللہ کی نشانی. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ کی نشانی عمل ہے یا کوئی آثار ہیں. عمل آثار نہیں ہے, عمل کا نتیجہ آثار ہو سکتا ہے. یعنی کہ اگر یہ کہا جائے کہ صرف نماز آثار ہے, تو جہاں نماز پڑھی جاتی ہے وہ جگہ, جہاں اذان دی جاتی ہے وہ مقام, کتنا آسان سا مسئلہ ہے کہ عزاداری سرکار سید الشہداء کو سمجھانے کے لیے اس سے بہتر اور الفاظ کیا ہوں گے کہ جیسے ہر شاعر اللہ کی اپنی ایک خاص کیفیت کہ جو خدا سے قریب کرے, ہر وہ علامت جو خدا سے قریب کرے, عزاداری کے تمام اسباب ہم سب کو قریب کرتے ہیں آقا حسین سے, اور حسین قریب کرتے ہیں خدا سے بالواسطہ اور بلا واسطہ. کچھ ایسی علامتیں ہیں اللہ کی نسبت کے ساتھ جو بالواسطہ ہیں, کچھ ایسی علامتیں ہیں جو بلا واسطہ, جیسے کہ روایت مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی, ارشاد فرماتے ہیں مولا کہ خانہ خدا کے اطراف میں, خانہ خدا کے اوپر 120 رحمتیں مسلسل نازل ہو رہی ہیں, 120 رحمتیں. مولا 120 رحمتوں سے مراد کیا؟ کہ 60 رحمتیں ان کے لیے جو خانہ خدا کا طواف کر رہے, 40 رحمتیں ان کے لیے جو مسجد حرام میں نماز پڑھ رہے, اور 20 رحمتیں ان کے لیے جو صرف بیٹھ کر خانہ کعبہ کی زیارت کر رہے. تو خانہ کعبہ کی زیارت خدا کی زیارت نہیں ہے, خدا کی نشانی کی زیارت ہے. کہ خانہ کعبہ کو دیکھ کر اگر خدا یاد نہ آئے
تو یہ عبادت نہیں ہے پھر. خانہ خدا کو دیکھ کر خدا یاد آئے تو یہ عبادت ہے. علم کو دیکھ کر وفا یاد آئے, وفا کو سوچ کر عباس یاد آئیں, عباس کو سمجھ کے حسین یاد آئیں, حسین کو سمجھ کے خدا یاد آئے. بل واسطہ ایک کے بعد ایک واسطہ بن. اور ویسے بھی بہت قریب قریب دو عناوین ہمارے رہتے ہیں کہ ایک ذی الحج کا مہینہ ختم ہوا, محرم شروع ہو گیا. ذی الحج کا مہینہ ہے قربانی کی یاد, اور قربانی کی یاد میں قربانی کے حیوانات کا احترام, اس کے تمام تر سنتوں کا خیال کرنا کہ یہ کس طرح قربان کیا جائے گا, اسے پانی پلائیے, اسے پالیے, رکھیے گھر کے اندر. یہ کیا ہے؟ قسم کھا کے کہہ سکتے ہیں کہ یہ وہ برحال جانور نہیں ہے جو اللہ نے اوپر سے اتارا تھا حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ذبح کے موقع پر. جو جانور اللہ نے اتارا تھا وہ تھا امر کے ساتھ, نہ کہ خلق کے ساتھ. یہ جو آپ ذبح کر رہے ہیں یہ خلق والا ہے. کیا مطلب؟ اس کے اسباب ہیں. کیسے پیدا ہوا یہ؟ اس کے اسباب ہیں. وہ جو آیا تھا وہ پیدا نہیں ہوا تھا, اسے امر کیا گیا تھا. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون, سورہ یاسین. اب آپ جو ذبح کر رہے ہیں یہ امر نہیں ہے, یہ خلق. سارے مسلمان ذبح کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں؟ کچھوں کہ انہوں نے جناب ابراہیم علیہ السلام نے ایک حیوان ذبح کیا تھا, تو اس حیوان کی یاد میں اگر حیوان ذبح کیے جائیں تو یہ ثواب کا باعث بنے. اور اگر کوئی خدا کی راہ میں ذبح کیا گیا ہو اور اس کی یاد منائی جائے بشکل تعزیت و سوگواریت, تو کیسے ممکن ہے کہ وہ خدا کی علامتوں میں سے قرار نہ پائے؟ ایک روایت آپ کو سنا دوں, بہت احتیاط کے ساتھ اس کو آپ نے کہیں اگر پڑھنا بھی ہو تو احتیاط کیجئے گا, کہ بغیر سیاق و سباق کے اس کو سمجھانا بڑا مشکل ہو جاتا. کیونکہ ہمارے یہاں سب سے بڑا مسئلہ یہ رہتا ہے کہ لوگ فوراً توحید کے حوالے سے بات کو لے آتے ہیں. اللہ کے رسول کے جملے معصوم کے الفاظ, من زار الحسین بے کربلا کمن زار اللہ بے عرشہی, جس نے حسین کی زیارت کربلا میں کی علیہ السلام, اس نے اللہ کی زیارت کی عرش پر جا کر. یہاں سے نادان سمجھیں شاید ہم نے آقا حسین کو خدا کہہ دیا, حالانکہ خدا کب کہا؟ جیسے مولائے متقیان کے آنکھوں کے لیے عین اللہ کا لفظ, آپ کی زبان کے لیے لسان اللہ کا لفظ, آپ کے کانوں کے لیے اذن اللہ کا لفظ, آپ کے ہاتھوں کے لیے ید اللہ کا لفظ, آپ کے وجود کے لیے ولی اللہ کا لفظ. ایسے کربلا پہنچ کر انسان کو خدا سمجھ میں آ جاتا. کہیں اور خدا سمجھ میں آئے یا کہ نہیں آئے؟ کیا مطلب؟ کیا یزید خدا تھا؟ کیا صاحبان اقتدار نمرود و شداد فرعون الی آخر حامان, کہ یہ سب خدا تھے؟ کہ نہیں, یہ خدا نہیں تھے. خدا کی طرح کی طاقت لے کر اپنے آپ کو خدا کہلواتے تھے اور سارے انبیاء کے خلاف ظلم کرتے تھے. ایسا لگتا تھا جیسے واقعاً یہی تو خدا ہیں, نبی کیا ہیں. مغلوب دکھائی دیتے تھے, شہید ہو گئے, ذبح کر دیے گئے. لیکن کربلا میں سرکار سید و شہدا کی عظمت نے سمجھایا کہ نہیں, خدا وہ نہیں ہے, خدا
खुदा वो जिसे हुसैन सजदा करे। और आज यजीदियत हो या यजीद के चाहने वाले हो, ये सब के सब मखलूब हैं और हुसैन अलैहिस्सलाम का जिक्र गालिब है। तो आज़ादारी के हवाले से ज़रा सी बात तमहीद में चली गई। बरकात क्या है, आसार क्या है? आसार तो बहुत वाज़ हैं। उन आसार के लिए पहले हम एक हदीस पढ़ेंगे और ये हदीस इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की। इस हदीस के जो हवाला जात हैं वो नोट आप कर लीजिए चाहे तो। पहले वसाइलु शिया जिल्द नंबर 14 उयून इखबार अर्रज़ा जिल्द नंबर 1 किताब का नाम अल अमाली शेख सदूक अलहर्रहमा की। तीन किताबों के हवाले हदीस का रावी कौन है? रावी हैं रैयान इब्ने शबीब। आम तौर पर आप ये रवायत समात फरमाते हैं कि वो यबना शबीब, इमाम ने जो इनसे बात की है तो इनका नाम नहीं लिया बल्कि फरमाया यबना शबीब, ए शबीब के बेटे। और ये कब का वाकया है? जबकि मुहर्रम की पहली तारीख। रैयान इब्न शबीब इमाम की खिदमत में हाजिर हुए और इमाम अलैहिस्सलाम से पहली मुहर्रम के हवाले से गुफ्तगू हुई। ये बहुत तवील रिवायत का खुलासा बास जुमलात हम बयान कर रहे हैं। इरशाद फरमाया मौला ने यबना शबीब, ए शबीब के बेटे, इन कुंता बाकियन लिशय, तर्जुमा अगर तू रोना चाहता हो किसी भी चीज पर किसी भी हवाले से, फबकी लिल हुसैन इब्ने अली, बस तुझे चाहिए कि हुसैन इब्ने अली पर रोया कर। औकात लोग अजीब गरीब सी बातें आपसे करते हैं कि जी रोना है तो पहले सोचिए। कभी सोच के रोया नहीं जाता, बल्कि अगर इंसान का कल्ब इमाम से मोहब्बत की अलामत बन रहा तो आंसू आ जाते हैं। अब ये मजलिस शर्त नहीं है रोने के लिए, ना मुहर्रम शर्त है, ना फर्श अज़ा शर्त है। अगर किसी बात पर रोना आ रहा हो, अगर हम ख़वातीन की बात करें तो घर में कोई मसला हो, वालदेन के साथ हो, भाइयों के साथ हो, या आपस में कोई बात किसी की बुरी लग गई हो, किसी बात पर रोने के लिए चाहता हो, इमाम फरमाते हैं अगर किसी बात पर रोना चाहते हो या अपना शबीब तो सारी बातों को छोड़कर रो हुसैन इब्ने अली पर। अब फरमाते हैं फ़इन्नहु ज़ुबिहा, कि हुसैन इब्ने अली को ऐसे ज़िबह किया गया, कमा युज़बहुल कब्शु, जैसे कि ज़िबह किया जाता था हैवानात को, गोसफंद को, वक़्तल माहू, और उनके साथ कत्ल किया गया, मिन अहले बैत ही, उनके अहले बैत में से, समानियता अशरा रजुलन, 18 लोगों को। मा लहू फिल अर्ज शबीहून, ये ऐसे 18 थे कि रुए जमीन पर इनकी नजीर नहीं थी।
अब अंदाजा कीजिए कि करबला में एक सरकार सैयद व शहदा नहीं, आपके साथ ऐसे 18 लोग शहीद किए गए जिनके लिए इमाम फरमाते कि उनकी रूह जमीन पर कोई नजीर नहीं थी। अल्लाह हू अकबर। फिर फरमाते हैं वलकद बकत समावात सब वल अरजून लिकत्लिही, और बतहकीक सातों आसमान और सातों जमीनें कत्ल हुसैन पर रोए। बिल्कुल लफ्ज़ बलफ्ज़ में आपकी खिदमत में रिवायत के तर्जुमे पेश कर रहा हूँ। यहाँ तक केला अनकाल। फिर फरमाया मौला ने यबना शबीब इन बकैत अलल हुसैन, अगर तू रोए हुसैन अलैहिस्सलाम पर, हत्ता तसीरा दुमूअका अला खद्दैक, यहां तक कि तेरी आंखों से आंसू निकलकर रुखसार पर आ जाए, यानी इस हद तक हसासियत है कि बाकायदा इमाम ने आंसुओं की कैफियत को भी समझाया। इमाम का कोई लफ्ज, कोई हर्फ जो आपने इस्तेमाल किया हो हिकमत से खाली नहीं है, और ऐसा मुमकिन नहीं कि इमाम ने बस वक्त मुकम्मल करने के लिए अल्फाज अदा किए ला हौला वला कुव्वत, ऐसा नहीं है। कभी कभी होता ना कि आप टाइम पास करते हैं कि मजलिस 10 मिनट की, आपने 5 मिनट और इसको बढ़ा के पेश कर दिया, 15 मिनट की हो गई। एक एक हर्फ, एक एक लफ्ज इमाम का नापातुला है। फरमाया इतना अगर रो तुम हुसैन पर, यहां तक कि तुम्हारी आंखों से आंसू इतने बहें कि तुम्हारी रुखसार तक आ जाए, खद्दई। आमतौर पर रुखसार का तर्जुमा हम समझते हैं शायद के इंसान के चेहरे का वो हिस्सा जो नीचे तरफ होता। रुखसार से मतलब यहाँ से जहाँ से आँख के साथ मुत्तसिल है ये पूरा चेहरा आपका। गफर अल्लाह हो, अल्लाह बख्श देगा, लका तुम्हारे लिए, कुल्ला जंबिन अज़नबतहु, हर गुनाह को जो तुमने अंजाम दिया हो, चाहे सगीरन छोटा गुना हो, काना और कबीरन या बड़ा गुना हो, कलीलन चाहे थोड़ा हो, काना और कसीरन या ज्यादा हो। आज़ादारी के आसार, आज़ादारी की बरकतें, इंसान अगर इमाम पर रोए तो इमाम फरमाते हैं खुदा उसके गुनाहों को मुआफ़ कर दे। ये बात आप तालिबात के इल्म में रहती है, बहरहाल आपसे ज़्यादा बेहतर और कौन जान सके। ये आम मजमा नहीं है जिसकी हम बात करें, आपकी बात हो रही है कि जब कभी कोई हदीस पढ़ी जाती है कि गुनाह मुआफ़ हो जाते हैं, तो जहन में बात याद रखिए जिन गुनाहों का ताल्लुक इंसान और खुदा के दरमियान है। बास गुना ऐसे भी हो सकते हैं जो इंसान के इंसान से मुताल्लिक, उनका मसला इस हदीस में नहीं है। क्यों? इसलिए नहीं है कि खुदा जिन गुनाहों को मुआफ करता है वो उसके अपने राइट्स का मसला है। बंदे के हुकूक और उसकी कोताही में अगर गुनाह वाके हो जाए तो ये बंदा मुआफ करेगा ना कि खुदा। इसलिए हुर ने खुदा से मुआफ़ी नहीं मांगी। किससे मांगी? मौला हुसैन से। वो चाहता दो रकत नमाज तौबा पढ़ता, गुस्ले तौबा कर लेता, या इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़ लेता, या आम हमारे और आपके अंदाज में तौबा तौबा कर लेता। नहीं, हुर ने
جس کی بارگاہ میں زیادتی کی تھی ان سے جا کے ایکسکیوز کیا، اپولائز کیا کہ معاف کر دیجیے مجھے آپ. یا ابن شبیب، پھر امام فرماتے ہیں شبیب کے بیٹے، ان سر رکا، آثار کیا ہیں، برکتیں کیا ہیں عزاداری کی؟ امام فرماتے ہیں اگر تم یہ بات پسند کرتے ہو، ان سر رکا، اگر تمہیں اچھی لگتی ہے یہ بات کہ ان تلق اللہ عز و جل، کہ تم اللہ سے ملاقات کرو، ولا ذنب علیک، اور تم پر کوئی گناہ نہ ہو، تم اللہ سے ایسے ملاقات کرو کہ تم پر کوئی گناہ باقی نہ ہو. فزر الحسین، تو تمہیں چاہیے کہ حسین کی زیارت کیا کرو. سرکار سید و شہدا کی زیارت کے ثواب تو الگ سے بہت بیان کیے گئے اس حدیث میں، اور جیسے کہ آپ کے علم میں کہ غالباً دو مقامات پر راوی نے سوال کیا امام صادق علیہ السلام کی بارگاہ مقدس میں، جو مولا بتائی ایک زیارت عاشورہ کے حوالے سے اور ایک زیارت نیمہ شعبان کے حوالے سے کہ کربلا نہیں جا سکتے ہیں تو کیا کریں. فرمایا انہی کلمات میں جو تمہیں تعلیم کیے گئے، اپنے گھر کی چھت پر جا کر یا صحرا میں جا کر رخ کرو حسین کی طرف اور کہو السلام علیک یا ابا عبد. تو یہ اس لیے بات کو بیان کیا درمیان میں کہ فزر الحسین، اگر تم چاہتے ہو کہ تم اللہ سے ایسے ملاقات کرو اے شبیب کے بیٹے کہ تم پر کوئی گناہ باقی نہ ہو، تو تمہیں چاہیے کہ آقا حسین کی زیارت کیا کرو. تو شاید کوئی آج سوچتا ہو کہ ہم تو کربلا نہیں جا سکتے، سرمایہ نہیں ہے، ایسے حالات نہیں ہیں. تو ایسے افراد کے لیے جیسے روایات نے آسان کیا، جو حج پر نہیں جا سکتے، الجمعہ تو حج المساکین، تو جمعہ کی نماز پڑھ لیں، حج کے برابر مسکین لوگوں کے لیے. یا اپنے والدین کے چہرے کو محبت سے دیکھیں، حج کے برابر. اسی انداز سے فضل الحسین، بس سیارت کر حسین علیہ السلام کی. جب نہ شبیب ان سر رکھا، اگر تو چاہتا ہے کہ تو اس بات پر خوش ہو جائے کہ ان تسکن الغرف، یا رہے ان کمروں میں، المبینہ فی الجنہ، کہ جن کو جنت میں مخصوص تیار کیا گیا ہے، مع النبی و آلہ، نبی اور ان کی آل اطہار کے ساتھ، صلی اللہ علیہ. فل ان قتلت الحسین، اگر تو چاہتا ہے کہ تو رہے جنت میں ان مخصوص کمروں کے اندر، ان مقامات میں، محلات جو نبی اور ان کی آل کے ساتھ ہیں، وہ مقامات کہ ان میں تو رہے، تو تجھے چاہیے کہ آقا حسین کے قاتلوں پہ لعنت کیا کر. یا اپنا شبیب، اے شبیب کے بیٹے، ان سر رکا، مگر اس سے پہلے ایک جملہ آپ کے لیے مکمل کر دوں کہ لعنت کا مطلب کوئی گالی یا برا لفظ نہیں ہے، نہ کوئی ہاتھ کا اشارہ کرنا، نہ کوئی اور ادھر ادھر کی باتیں اس میں لے کر آنا. لعنت کا بہت آسان سا مطلب ہے، یہ بد دعا ہے رحمت کے مقابلے پر. رحمت
کسی کے حق میں دعا کرنا، لعنت کسی کے حق میں بد دعا کرنا۔ اب وہ عام طور پر لوگ اس بحث میں پڑ جاتے ہیں کہ مولانا کیا پڑھنا چاہیے، اللہم الان ہے یا اللہم الان ہے، یہ ان ہے یا لعن ہے کیا؟ تو یہ اولاً تو ادبی اعتبار سے لعنا فعل ماضی ہے، یلعنو صیغہ مضارع ہے، اس سے مخاطب تلعنو سے الان بنے گا، اور الان صیغہ امر، جب صیغہ امر کو آپ ملائیں گے اللہم سے تو اللہم کے ملانے کے بعد الان کا جو حمزہ ہے جو الف، اس کا جو کسرہ یا زیر ہے یہ ختم ہو جائے گا، نہیں پڑھا جائے گا، تو اللہم کا میم لام سے جا کے مل جائے گا، اللہم الان، یہ خالی ان نہیں ہے، اللہم الان کا یہ ملا کے پڑھنے کا انداز ہے، اللہم الان۔ اور کبھی اگر اسی میں انسان اپنا ٹائم ضائع کر دے کہ یہ الان پڑھنا ہے کہ لعن پڑھنا ہے، کیا پڑھنا ہے، ان پڑھنا، تو اردو میں پڑھ لیجیے۔ اگر آپ کو عربی نہیں آتی تو کیا ہوا، اللہ کو اردو آتی ہے، اللہ میاں لعنت کر دے تمام قاتلوں پر، مولا حسین کے۔ دوسری بات، وہ ڈرتے ہیں وہ کہ خاک شفا کی تسبیح پر لان نہیں پڑھنا چاہیے، عجیب جہالت ہے، خاک شفا کی تسبیح کو تو خالی ایز اے کاؤنٹر دے رہے ہیں آپ شمار کرنے کے لیے، نہ کہ اس کو کوئی خدا نہ خواستہ اپنے مورد بحث قرار دیا، نہیں ایسا نہیں، بلکہ شاید ثواب زیادہ ہے، نہیں یقیناً ثواب زیادہ ہے، کسی بھی اور کاؤنٹر پر آپ لان پڑھیں ثواب اس کا الگ ہے، اور اگر خاک شفا سے بنی ہوئی تسبیح پر لان پڑھیں ثواب الگ، اتنا ثواب ہے کہ ہر دانہ خاک شفا خود آپ کے ساتھ لعنت میں شریک ہو جاتا ہے۔ یا ابن شبیب ان سر رکھا ان یکون لک من الثواب، اے شبیب کے بیٹے اگر تم چاہتے ہو، تمہیں پسند ہو، ان یکون لک من الثواب کہ تمہیں مل جائے ثواب، وہ مثل ما کہ جو برابر ہو اس کے، لمن استشہد کہ جو ان کے لیے تھا جو شہید کیے گئے آقا حسین کے ساتھ، اگر تم چاہتے اتنا ثواب جتنا حبیب ابن مظاہر کو ملا، اب یہ ہم کھول کے بیان کر، جتنا مسلم ابن اوسجا کو ملا، جتنا نافع بن ہلال کو ملا، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہیں اتنا ثواب مل جائے، اس کا راستہ بھی ہے۔ فقل، بس تم کہو، متا ذکرتا ہو، جب بھی تم یاد کرو حسین کو، کیا کہو، یا لیتنی کنتو معہم فافوز فوزا عظیما، یا لیتنی کنتو معہم، معکم نہیں، عام طور پر زیارت کے جملات میں آپ تلاوت فرماتے ہیں معاکم کہہ کر، معاکم جبکہ آپ خطاب کر رہے ہیں، کربلا والوں کو سلام پیش کرتے ہوئے آپ خطاب کر رہے ہیں، تو معاکم کہتے ہیں، فیا لیتنی کنتو معاکم فافوز معاکم، اے انصاران حسین کاش میں آپ کے ساتھ ہوتا تو عظیم کامیابی کو حاصل کر لیتا۔ یہ زیارت وارثہ کا جملہ شہیدان کربلا کے سلام کے ساتھ، امام فرما جب بھی تم یاد کرو، اگر تم چاہتے تمہیں اتنا ثواب ملے اتنا ثواب مولا حسین کے ساتھ شہید ہونے والوں کو ملا، تو تمہیں چاہیے جب بھی یاد کرو ان کو، ہر وقت کہو جب یاد کرو، فیا لیتنی کنتم معہم، اے کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا، فافوز فوزا عظیما، تو عظیم کامیابی کو حاصل کر لیتا ہوں۔
یبن شبیب ان سر رکا ان تکون معنا فی الدرجات الاولى فی الجنان. کیا عزاداری کی برکتیں اور ثواب ہے؟ فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تم ہو ہمارے ساتھ بلند درجات میں جنتوں کے اندر, فحزن لحزننا, تو اے شبیب کے بیٹے بس تم رنج اختیار کرو, غم منایا کرو, لحزننا ہمارے غموں کے ساتھ, وفرح لفرحنا اور خوشی منایا کرو ہماری خوشی کے ساتھ. اور اس کے بعد امام کا جملہ خلاصہ اس پوری حدیث کا, لب لباب نتیجہ, وعلیک بے ولایتنا, اور تم پر واجب ہے ہماری ولایت. آزاداری بغیر ولایت کے عقیدے کے نہیں ہو سکتی. یہ سارا ثواب بغیر ولایت آل محمد کے عقیدے کے نہیں مل سکتا. وعلیک, اور تم پر لازم ہے ولایت. یہ بات تو واضح ہو گئی. اچھا, یہ بہت ساری برکتیں ایسی ہیں, یہ غالباً سوات کا بھی واقعہ ہے کہ وہ ایک ہندو خاتون, ہندو تو آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے لحاظ سے وہ نجس ہیں کیونکہ اللہ کو نہیں مانتے, بتوں کو مانتے. وہ آتی تھی محلے میں, کوئی امام بارگاہ تھا اور امام بارگاہ کا جو سیکیورٹی گارڈ کہہ لیجیے یا جو وہاں کھڑا ہوتا تھا وہ پہچانتا تھا کہ یہ ہندو خاتون, اس کو اندر آنے کی پرمیشن نہیں ملتی تھی. بوڑھی خاتون باہر روڈ پر بیٹھ جاتی تھی, آواز مجلس کی وہاں تک آ رہی, وہ باہر بیٹھ گئی. وہ روکتا رہا اس کو کہ آپ اندر نہیں آ سکتے ہو, آپ ہمارا امام بارگاہ نجس کر دو گے, مثلاً آپ ہندو ہو, وہاں باہر بیٹھ جاؤ. ایک دن, دو دن, تین دن, اس کی ایک عادت بن گئی تھی آنے کی, اور روتی تھی بیٹھ کر باہر مصائب سن کر. ہے کون؟ ہندو. انتقال ہو گیا اس خاتون کا. اب نہیں معلوم کہ اندرون خانہ اس کے ساتھ کیا واقعات پیش ہے. جب انتقال ہو گیا تو جو سامنے بات آئی آثار حضرداری کی, اسے جب اس کے خاندان والوں نے, گھر والوں نے اسے جلانا چاہا, اس کی میت کو نہیں جلی, لکڑیاں اتنی استعمال کی مگر وہ لکڑیاں سب جل گئیں, خاتون کا جسم نہیں جلا. وہ اپنے جو ان کے خاص پنڈت جی ہوتے ہیں وہاں تک لے گئے. بلا عجیب مسئلہ ہو گیا, ایک ہندو کی میت ہے اور جل نہیں رہی. وہ اس نے پوچھا ان کے مذہبی رہنما نے کہ ایک اس نے کیا کیا تھا, ایسا کوئی کام کیا تھا, کوئی عجیب سا کام, کوئی کیا مسلمان ہو گئی تھی کہ کلمہ پڑھ لیا تھا, کیا کیا تھا اس نے؟ کیا کچھ نہیں معلوم. ایک بات معلوم ہے کہ محلے میں امام بارگاہ تھا, امام بارگاہ کے باہر جا کے بیٹھ جاتی تھی, اندر جانے کی پرمیشن نہیں ہوتی تھی اور باہر بیٹھ کر روتی تھی ذکر حسین سن کر. پنڈت جی نے کہا اب اس سے واپس لے جاؤ وہیں پر اور ان کے حوالے کر دو, اسے ہم نہیں جلا سکتے. لا کے ان کے حوالے کیا بارگاہ والوں کے, اس لوگ کفن کر کے دفنا دیا اس کو. آثار عزاداری جب کسی کافر کو ملتے ہیں تو اسے اسلام مل جاتا ہے.
چاہے ہمیں معلوم ہو سکے یا معلوم نہ ہو سکے. آثار عزاداری، اگر واقعی کے خلوص کے ساتھ سرکار سید الشہداء کی یاد میں روئے تو اس کا جسم جل نہیں سکتا. اس لیے امام فرماتے ہیں وعلیک بے ولایتنا، یہ اپنا شبیب تم پر لازم ہے کہ ہماری ولایت اختیار کرو. یہ ساری باتیں آل محمد کی ولایت کے ذیل میں ہیں، عزاداری کے خاص عناوین جو بیان کیے گئے. آخری بات امام کے الفاظ مکمل کرتے ہوئے پھر ہم آج کی مخصوص تاریخ پر چند باتیں آپ سے کریں گے. فالو انا رجولن، اگر کوئی انسان ہو اے شبیب کے بیٹے، احبا اور محبت کرے حجرن کسی پتھر سے، لحشرہ اللہ معہ یوم القیامت، تو خدا اسے اس پتھر کے ساتھ قیامت میں محشور کر دے گا. اس کا مطلب اگر کوئی پتھر سے محبت کرے تو خدا اسے پتھر کے ساتھ محشور کرے گا، اور اگر کوئی مولا حسین سے محبت کرے تو خدا اسے مولا حسین کے ساتھ محشور کرے. تو عزاداری کے آثار بھی ہیں، عزاداری کی جو برکتیں ہیں، برکتوں سے مراد اگر آپ یہ لیجئے گا جی، برکت کا مطلب یہ ہوا کہ مال میں برکت، برکت کا مطلب یہ ہوا کہ ماشاءاللہ اولادوں میں برکت، برکت کا مطلب یہ ہوا کہ انسان کے منصب میں برکت، تو یہ بھی لے سکتے ہیں. کوئی اگر ایک درہم خرچ کرے نام حسین علیہ السلام پر تو اسے 70 گنا زیادہ خدا مال دنیا عطا کرتا. اور ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ بہرحال جتنی برکتیں عزاداری کی، جتنے آثار عزاداری کی، ایک مادی اعتبار سے، ایک معنوی اعتبار سے، مادی اعتبار سے جتنا رزق نام حسین پہ بٹتا ہے اتنا کسی نام پہ نہیں بٹتا. بڑے احترام کے ساتھ کوئی نام خدا پر بھی اتنا نہیں بٹتا جتنا لوگ نام حسین پر کھلاتے ہیں. یہ مادی برکت. مانوی برکت کیا ہے؟ کہ اگر کوئی فرش عزا پہ گناہگار آ جائے، اب وہ جملہ میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں، چوتھے امام کا جب آج عنوان بھی ہے تو ایک فرمان سننے چوتھے امام کے حوالے سے ارشاد فرماتے ہیں کہ روز قیامت ساری آنکھیں روئیں گی سوائے چار آنکھوں کے. پہلی قسم ان آنکھوں کی جو قیامت میں روئیں گی نہیں بلکہ خوشی محسوس کریں گی، بشارت اور فرحت ان کے لیے ہوگی. وہ آنکھ جو خوف خدا میں روئے، نمبر دو، وہ آنکھ کہ جو خدا کے لیے اپنے آپ کو معصیت سے بچائے، نمبر تین، وہ آنکھ جو راہ خدا میں کسی حادثے کا شکار ہو جائے، زخمی ہو جائے، ضائع ہو جائے، نمبر چار، وہ آنکھ کہ جو راتوں کو خدا کے لیے بیدار رہے،
تو رونے والی آنکھ خوف خدا میں، گناہوں سے بچنے والی آنکھ اطاعت خدا میں، زخمی ہو جانے والی آنکھ جہاد خدا میں، اور راتوں کو جاگنے والی آنکھ محبت خدا میں۔ یہ چار آنکھیں ہیں جو امام فرماتے ہیں روز قیامت ساری آنکھیں روئیں گی سوائے ان چار آنکھوں کے، کہ ان میں فرحت اور سرور ہوگا۔ اس کے بعد ایک اور حدیث امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے سے، اللہم صلی اللہ ارشاد فرماتے ہیں مولا، اور چونکہ ہماری اور آپ کی جو کیفیت ہے اتنی معرفت نہیں ہمارے پاس کہ ہم خوف خدا میں روئیں، ہمیں خوف خدا میں رونے کے لیے بہت وقت چاہیے، اتنی معرفت ہو خدا بند عالم کی کہ اس کی خوف کی کیفیت کے ساتھ آنسو آنکھوں سے آ سکیں۔ فرمایا کل عین باقیت یوم القیامت الا عین بکت علی مصاب الحسین، ہر آنکھ روز قیامت روئے گی سوائے اس آنکھ کہ جو غم حسین میں اشک بار ہوتی ہو۔ ساری آنکھیں قیامت میں روئیں گی سوائے ان آنکھوں کے، تو میرے مولا نے مسئلہ آسان کر دیا۔ عزاداری کے معنوی برکتوں میں سے ایک برکت یہ بھی ہے کہ نام حسین پر آنکھوں میں آنسو آتے ہیں، ورنہ خوف خدا میں آنسو کہاں سے آتے۔ اور اس کے بعد پھر امام کی ایک اور روایت دعا کے باب میں، چھٹے امام علیہ السلام کی روایات میں سے ایک روایت اور بھی، ارشاد فرماتے جب کسی نے پوچھا مولا سے، مولا دعا میں اثر کیسے ہوتا ہے؟ فرمایا دعا اس وقت مانگو جب کہ آنکھوں سے آنسو روا۔ کہتا ہے مولا مجھے تو رونا ہی نہیں آتا ہے۔ امام نے ارشاد فرمایا کوئی تو ایسی بات ہوگی، کوئی تو ایسا واقعہ ہوا ہوگا تمہاری زندگی میں، کوئی ایسی شخصیت ہوگی اس کو یاد کر کے تمہاری آنکھوں میں آنسو آ جاتے۔ کہتا ہے مولا ہاں بہت دن پہلے میرے ایک دوست کا انتقال ہو گیا تھا، مجھے اس سے بڑی محبت تھی، جب بھی کبھی اس کو یاد کرتا ہوں تو آنکھوں میں آنسو آ جاتے۔ تب امام نے ارشاد فرمایا پہلے اپنے دوست کو یاد کرو، جب آنکھوں میں آنسو آ جائیں پھر ہاتھ اٹھا کر خدا سے دعا مانگو۔ معنوی برکت عزاداری کی انسان کی آنکھوں سے آنسو آئے، اور جب دل نرم ہوا تو سختی کم ہو گئی، انتقام کا جذبہ مان پڑ گیا، کسی کا حسد کسی کے بارے میں تھا تو اس کا خیال دل سے جاتا رہا۔ آپ کو اندازہ شاید ہو خدا کا اتنا بڑا احسان ہے، اتنا بڑا معجزہ ہمارے اور آپ کے لیے۔ دنیا کی ساری اقوام رقت قلب کے لیے کوئی سامان نہیں رکھتی، اگر یہ نام حسین کی برکت ہے کہ ہر سال ہماری ایسی تربیت ہو جاتی ہے کہ شاید کوئی اپنے کسی مرے ہوئے کو نہ روتا ہو، مگر نام حسین پر اس کے آنسو نکل آتے۔ امام خود فرماتے ہیں انا قتیل العبرت، میں ایسا کشتہ عبرت ہوں، جب بھی کوئی مومن میرا ذکر سنتا ہے تو اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں۔ تو عزاداری کے آثار برکتوں میں سے ایک مادی آثار ہیں
कोई मौला से मकान मांग रहा हो, कोई मौला से पैसे मांग रहा हो, कोई मौला से औलाद मांग रहा हो, और एक मानवी बरकत है कि इंसान इतना बुलंद हो जाता। ये कहना आसान तो नहीं था ना, फया लैतनी कुंतु माहुम। करबला के शहीदों के साथ ये जुमला कहना आज के दौर में, वो सजदे कहाँ जो उन शहीदों ने किए थे। खास बरकत अज़ादारी की कि आज के दौर का इंसान अपने नाकिस इबादतों के बावजूद ये जुमला कह सकता है, फया लैतनी कुंतु माकुम फाफूज माकुम, ए अंसारान हुसैन काश हम आपके साथ होते तो अजीम कामयाबी को हासिल कर लेते। और चूंकि चौथे इमाम के रोज़े शहादत भी है तो सिर्फ एक जुमला आपकी खिदमत में मौला के मसाहिब का पढ़ देता हूँ, और ये भी हमारे उनवान से बाहर नहीं है, हमारे उनवान का हिस्सा है। क्योंकि आज़ादारी जितनी भी है जो मासूमीन की बारगाह से मिली है, उन सब के पहुंचाने वाले कौन चौथे इमाम। अजीब जुमला मौला के लिए इस्तेमाल हुआ, रईसुल बक्काईन, रोने वालों का सरदार। खुदा का बड़ा एहसान है, जब हम रोते हैं तो हमारा सरदार कोई और नहीं होता, जब हम नमाज पढ़ते हैं तो हमारा सरदार सैयद सज्जाद, ज़ैनुल आबिदीन, सैयद साजिदीन। हम साजिद हैं, वो सैयद साजिदीन। हम इबादत गुजार हैं, वो ज़ैनुल आबिदीन। और जब हम रोते तो हम बाकीन में हैं, रोने वालों में, वो रईसुल बक्काईन, रोने वालों का सरदार। इतना रोए मेरे मौला कि तारीख में इतना ज़्यादा किसी ने किसी को याद नहीं किया होगा जितना चौथे इमाम ने करबला के शहीदों को याद किया। ये क्या था, ये मैसेज था, ये पैगाम था। इतना रोते थे यहाँ तक कि ग़ुलामों ने कह दिया मौला से कि मौला और कितना रोइएगा। ऐसे लोग आपसे पूछने कितना रोइएगा, मुहर्रम एक साल, मुहर्रम दो साल, मुहर्रम चार साल, एक मजलिस दो मजलिस। इमाम ने एक जुमला इरशाद फरमाया था, इरशाद फरमाते हैं याकूब नबी के 12 बेटों में से एक बेटा निगाहों से ओझल हो गया, इतना रोए कि आँखों की बीनाई चली गई। उससे पूछते हो कितना रोइएगा जिसके 18 यूसुफ करबला की खाक और खून में गलता हो गए। पहले चौथे इमाम के सारे मसाइब तो अपने मकाम बने, सिर्फ एक मुसीबत करबला में मेरे मौला हुसैन ने शहीदों के लाशें उठाए थे, और हर शहीद के लाशें को उठाते हुए मौला के तो हाथ खुले हुए थे। जिसको चाहा झुक के उठा लिया, जिसको चाहा बैठ के उठा लिया। लेकिन जिंदा ने शाम में सैयद सज्जाद ने अपनी बहन की मैयत को ऐसे उठाया। ये मौला के दोनों हाथों में हथकड़ियां थी। कोई इंसान कितना कितना गरीब कहा जाएगा, इतना गरीब कि अपनी बहन को कफन भी न दे सके। और कफन तो जब दिया जाए ना, जबकि वो जो बदन पे लिबास हो उसे उतारना मुमकिन हो। रिवायात मख्तल की बताती हैं कि जनाब सैयदा सकीना कि जिसमें मुकद्दस में आपका लिबास आपके गोश्त में पैवस्ता हो गया था, लिबास उतारना मुमकिन न था जब तक के गोश्त को बदन से जुदा न किया जाए।
لہذا اسی لباس میں آپ کو دفن کیا گیا. اور آج چوتھے امام کی شہادت کا روز ہے, ہم تعزیت پیش کرتے ہیں خدمت امام زمان میں. تعزیت پیش کرتے ہیں تمام شہیدان کربلا کی خدمت میں, تعزیت پیش کرتے ہیں تمام خاندان رسالت کی بارگاہ میں, خاص تعزیت پیش کرتے ہیں امام محمد باقر کی خدمت میں, اور خاص تعزیت پیش کرتے ہیں امام زمانہ کی بارگاہ مقدس میں. عظم اللہ اجورنا واجورکم بمصابنا بعلی ابن الحسین.